اور شیخ رشید کہتے ہیں کہ ایک دو ماہ میں پاکستان اور بھارت کے درمیان آخری اور فیصلہ کن جنگ ہوتے دیکھ رہا ہوں۔ خونخوار مودی کی وجہ سے کشمیر سے بارود کی بو آ رہی ہے۔ بھارت سے مذاکرات کی امید لگانے والے بے وقوف ہیں۔ ملک کی سیاست پر بات کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ زرداری کے آخری 5 اوورز رہ گئے ہیں، جبکہ مولانا صاحب وقت آنے پر سمجھ جاتے ہیں۔ سو آپ یہ سمجھیں اگلا مہینہ تو ٹھیک ہے، اس سے اگلا مہینہ بڑا کروشل ہے، اکتوبر کا اینڈ اور نومبر دسمبر، کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ اور انشاءاللہ تعالی کشمیر کی جد و جہد آزادی میں ساری قوم اپنا حصہ ڈالے گی۔ پاکستان اسلام کے لیے جان دینے کو تیار ہے اور پاک افواج کے ساتھ کھڑی ہے، اور عمران خان کی ایک کال کے لیے ہم تیار ہیں۔ جمعے کو ہم ثابت کریں گے بیٹے اور بیٹیاں اس شہر کے، کشمیر کے بیٹے اور بیٹیوں کے ساتھ جو عمران خان نے کال دی ہے۔ دیکھیں مولانا صاحب کو سمجھا لیں گے، مولانا صاحب جو ہیں نا وقت آنے پہ سمجھ جاتے ہیں، اور مجھے پوری امید ہے کہ پاکستان کے دینی مدرسے اسلام کا قلعہ ہیں، اور پاکستان کے دینی مدرسے اسلام آباد کے ساتھ نہیں ہیں، سیاست میں نہیں ہیں، وہ کالا کالا رسول اللہ کا علم بٹھائے ہوئے ہیں۔ ایک آدھا جلسہ چلسا ریلی ویلی کرنی ہے کر لیں، لیکن اس نے خود کشمیر کمیٹی کا اتنی مرتبہ سربراہ رہا ہے، اس کو خیال ہونا چاہیے کہ کشمیر جل رہا ہے، اور جب کشمیر جل رہا ہو تو لوگ کوئی سیاست